السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش رکھے اپنے اپنے گھروں میں، آمین ثم آمین۔ آج میں ناشتہ بنانے لگی تھی تو میں نے سوچا کہ چلے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ میں کیسے ناشتہ بنانے لگی ہوں۔ تو اس کے لیے میں نے یہ 5 ایگز لیے ہیں، ان کو میں نے کریک کر لیا ہے، اور اس کے علاوہ میں نے ٹومیٹوز لیے ہیں اور گرین چلیز لی ہیں، دو ڈفرینٹ، ایک ڈارک ہے اور ایک لائٹ ہے، اور پرپل والا انین لیا ہے تھوڑا سا۔ تو یہ ڈالیں گے، اور پھر ہم یہ ٹورٹیا ریپس لیے ہیں اور آئل لیا ہے، اور یہ تھوڑے سے مسالے لیے ہیں جس میں سالٹ ہے، بلیک پیپر ہے، گرم مسالہ ہے، تھوڑا سا زیرہ ہے، تھوڑا سا اوریگانو ہے، کچھ زیادہ نہیں ہے سامان نا۔ تو یہ میں اس میں ایسے ڈال دوں گی سارا، اور اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کے تو اس کو ڈیزولو کر لیں گے۔ یہ میں نے ڈیزولو کر لیا ہے مسالہ جات جو بھی تھے میرے پاس تھوڑے سے، اور اس کو میں پھر اس میں ڈال کے تو پھر مکس کر لوں گی۔ یہ مکس ہو گیا، اور اس کے بعد میں یہ ٹومیٹوز اور گرین چلیز اور انینس یہ سارے اس میں ڈال دوں گی۔ چولہے کو بھی میں آن کر دیتی ہوں، اور پھر ہم اس کو بھی اچھے طریقے سے مکس کر لیتے ہیں۔ اور یہ جو چیز کے ٹکڑے ہیں میں چھوٹے چھوٹے کاٹ کے یہ بھی اسی میں ایڈ کر دیتی ہوں۔ چیز اچھی ہوتی ہے بچوں کے لیے، تو ہمیں کبھی کبھار یوز کر لینی چاہیے اپنے لیے بھی۔ تو اب ہمارا جو پین ہے وہ ہیٹ اپ ہو چکا ہے، اب اس میں ہم تھوڑا سا آئل ڈالتے ہیں، مکسچر جو ہمارا ہے ایسے کر کے ڈال دیتے ہیں۔ جو ٹورٹیا ریپ ہے وہ ہم اس کو ایسے لگا دیں گے۔ اب ہم اس کو پلٹ دیتے ہیں، اور اس کی پیاری سی شکل آ گئی۔ تھوڑا سا روٹی دوسری طرف سے پک جائے، ہم اس کو فنش کرتے ہیں۔ دوسری طرف سے بھی بن گیا ہے، اب ہم اس کو پلیٹ میں نکال لیتے ہیں۔ آیا، اور اب ہم اس کی کٹنگ کر لیتے ہیں جیسے پیزے کی کرتے ہیں۔ یہ مزیدار سا ناشتہ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ریسیپی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیں، بہت ایزی ہے، اور اپنے پیاروں کو بنا کے کھلائیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ریسیپی یا ولاگ کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔